شہ کربلا ہے گھیرے ہوئے آپ کو اشقیا نہ لشکر نہ سردار لشکر رہا. صدائے ماتم پیش کر رہا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں ان شاء اللہ. سلام علی یا حسین سید چشت لشکر ہائے تنہا شد نہ عباس و قاسم نہ اکبر ایوا سبھی اجڑ خیموں کو تکتے رہے بہن تھی مگر دونوں بچے نہ تھے کبھی خیمے بے زبان میں گئے بہت روئے گئے وار کو دیکھ کے سلام آپ پر یا شہ کربلا ہے گھیرے ہوئے آپ کو اشقیا نہ لشکر نہ سردار لشکر رہا سلام علی یا حسین سید چشت لشکر ہائے تنہا شد نہ عباس و قاسم نہ اکبر ایوار جمع ہو گئے سارے اہل حرم جھکائے تھے سر اپنا شاہ امم کہا رو کے جاتے ہیں مرنے کو ہم بہن صبر کرنا جو ہوں گے ستم سلام آپ پر یا شہ کربلا ہے گھیرے ہوئے آپ کو اشقیا نہ لشکر نہ سردار لشکر رہا سلام علی یا حسین سید چشت لشکر ہائے تنہا شد نہ عباس و قاسم نہ اکبر ایوار سکینہ یہ بولی کہ اے راہوار نہ لے جا میرے بابا کو میں نثار جدائی کے غم سے ہے سینہ فغار گلے لگ کے روئے شہ نامدار سلام آپ پر یا شہ کربلا گھیرے ہوئے آپ کو اشقیا نہ لشکر نہ سردار لشکر رہا سلام علی یا حسین سید چشت لشکر ہائے تنہا شد نہ عباس و قاسم نہ اکبر ایوار نگارا دیا بن میں چلنے لگی لرزنے لگی کر
गालियां ना रही असीर जफा बीबियां रह गई। सलाम आप पर या शहे करबला, है घेरे हुए आपको अश्किया, न लाश्कर न सरदार लाश्कर रहा। सलामुन अला या हुसैन सैयदी, चशुद लश्कर हाय तन हाशुदी, न अब्बास कासिम न अकबर ऐवा।